أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بار آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہے محمد النجفی نجف اشرف سے میں آپ کو جیسا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو اسی چینل پہ امام علیہ السلام کے حرم سے اپلوڈ ہوگی یہ حرم امام علیہ السلام کا حرم ہے اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین بھی زیارت کر پائیں اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں چلیں اب چلتے ہیں صحنے میں امام علیہ علیہ السلام کے حرم کے اندر اب چلتے ہیں یہ ہے اندر حرم امام علیہ السلام کے اب ذریعہ امام علیہ علیہ السلام چلتے ہیں یہ ہے ذریعہ امام علیہ علیہ السلام زیارت کریں اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں چینل کو سبسکرائب کریں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں مسجد سہلہ کی اللہ حافظ